मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे अजीज दोस्तों, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, बंदो तुम मुझे याद करो, मैं अपनी मेहरबानी से तुम्हें याद करूंगा। सुभान अल्लाह। बड़े खुशनसीब हैं वो मर्द और औरतें जो अल्लाह ताला को याद करते हैं, फिर अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी से उनको याद करता है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सहाबा ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, कयामत के रोज़ अल्लाह ताला के नज़दीक कौन सा बंदा अफजल और अकमल होगा? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह को बहुत याद करता होगा और वो दुनिया में भी और आखिरत में भी अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे अफजल और अकमल होगा। फिर सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जो शख्स अल्लाह ताला की राह में काफिरों से जिहाद करे यानी लड़े, क्या अल्लाह ताला को याद करने वाला उससे भी अफजल और अकमल है? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स काफिरों और मुशरिकों के साथ इस कदर तलवार मारे कि तलवार टूट जाए और वो शख्स जख्मों की वजह से खून में रंग जाए, तब भी अल्लाह ताला को याद करने वाला उससे अफजल और अकमल है। प्यारे अजीज दोस्तों, इसकी वजह क्या है कि अल्लाह ताला को याद करने वाला जिहाद करने वाले से भी अफजल और अकमल है? वजह जाहिर है कि जिहाद भी अल्लाह ताला ही की याद के लिए मुकर्रर हुआ है, जैसे वुजू नमाज के लिए मुकर्रर है। मगर बड़े अफसोस की बात है कि अल्लाह ताला का जिक्र कितनी बड़ी नेमत है और हम इस नेमत से गाफिल और बेपरवाह हैं और महरूम हैं कि जिसमें ना गिनती की कैद, ना तस्बीह की, ना बुलंद आवाज़ से पढ़ने की, ना वुजू की, ना किबले की तरफ मुंह करने की, ना किसी खास जगह की, ना कारोबार छोड़ने की कैद। हर तरह अख्तियार है कि चलते फिरते उठते बैठते हर वक्त अल्लाह ताला का जिक्र, उसका पाक नाम पढ़ते रहें तो कोई मुश्किल बात नहीं है। प्यारे अजीज दोस्तों, वहाँ रहमत बरसती है जहाँ अल्लाह ही अल्लाह है। मुसलमान भाइयों और बहनों, अल्लाह ताला की याद बहुत बड़ी नेमत है। इसी से दुनिया और आखिरत की इज्जत है। खुदा की कसम, एक मर्तबा अल्लाह कहना दोनों जहान की नेमतों से अफजल है। प्यारे अजीज दोस्तों, वहाँ जो कुछ मिलेगा मरकर मालूम होगा। यहाँ दुनिया में भी वो हिलावत और लज्जत इस नाम पाक में है कि सारी ज़मीन की बादशाहत भी इसके मुकाबले में गर्द है। और अगर खुदा की याद ना हो तो खुदा की कसम, अगर सारी दुनिया की बादशाहत भी मिल जाए तो हरगिज हरगिज कामयाबी ना होगी। यानी यहाँ दुनिया में भी राहत व चैन ना होगी और ना मरने के बाद राहत व आराम मिलेगा। बेशक अल्लाह ताला की याद बहुत बड़ी नेमत है। प्यारे अजीज दोस्तों, इसकी बरकत से इंसान को बड़े बड़े दर्जे मिलते हैं, अल्लाह ताला का प्यारा और वली हो जाता है। देखो, हजरत शाह मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह की जब वफात का वक्त करीब आया तो रात को उस वक्त के वलियों ने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे फरमाया कि अल्लाह के दोस्त मोइनुद्दीन दुनिया से आने वाले हैं, आओ इनकी पेशवाई और ताज़ीम के लिए चलते हैं। और जब आपकी वफात हो गई तो खुद ब खुद अल्लाह ताला की कुदरत से आपकी पेशानी पर ये अल्फाज नूर से लिखे हुए लोगों ने देखे। मौत पाई अल्लाह के हबीब ने अल्लाह की मोहब्बत में। और जब हजरत शाह फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह ने वफात पाई तो गैब से आवाज़ आई कि अल्लाह के दोस्त फरीद ने वफात पाई और अपने महबूब के पास पहुंच गए। सुबहान अल्लाह। प्यारे अजीज़ों, क्या शान अजीम है अल्लाह ताला को याद करने वालों की, और अल्लाह ताला भी बड़ी कद्र करता है अपने याद करने वालों की। सैयदुल जाकिरीन हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मुसलमान अल्लाह ताला को याद करने वाला मरता है तो जिस जिस जगह उसने अल्लाह ताला का जिक्र किया था और नमाज पढ़ी थी, उस जमीन और आसमान के टुकड़े उसकी मोहब्बत में रोते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि इसके मरने पर क्यों रोते हो? वो कहते हैं कि ए हमारे रब, ये शख्स हमको इसलिए प्यारा था कि जिस तरफ निकलता था तेरा जिक्र करता था। सुभान अल्लाह। प्यारे अजीजों, क्या शान व इज्जत है अल्लाह ताला के जाकिरीन बंदों की। उनका जीना मरना, चलना फिरना
اور سونا جاگنا سب رحمتوں سے بھرا ہوا ہے۔ مسلمان بھائیوں اور بہنوں، خوب یاد رکھو، مرنے کے بعد قبر میں اور آخرت کے ملکوں میں جانا پڑے گا، اور وہاں اللہ و رسول کے تابعداری کا سکہ چلے گا۔ اس وقت قدر معلوم ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کی یاد اور تابعداری کتنی بڑی دولت ہے۔ پیارے عزیزو، مرنے کے بعد ہر آدمی یہ تمنا کرے گا کہ کوئی عزیز و اقارب، یار دوست ایک دفعہ سبحان اللہ یا سورہ اخلاص پڑھ کر ثواب پہنچا دے۔ آج ہم اس دنیا کی زندگی میں سبحان اللہ یا سورہ اخلاص ہزاروں دفعہ پڑھ سکتے ہیں۔ پیارے عزیزو، اللہ تعالیٰ کے نام پاک بہت ہی برکت والا ہے اور بہت بڑے بڑے اثر رکھتا ہے۔ 14 طبقے فرشتے بھی اس کی تاثیریں اور برکتیں نہیں لکھ سکتے۔ بے شمار لوگ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ کے پیارے اور دوست ہو جاتے ہیں۔ یہ عاجز ایک ہلکی سی برکت اور تاثیر اللہ تعالیٰ کے نام پاک کی عرض کرتا ہے کہ کوئی مرد یا عورت نماز روزے کا پابند ہو کر اور حلال رزق کھا کر باوضو قبلے کی طرف منہ کر کے جس وقت بھی رات یا دن میں موقع ملے وقت مقرر پر روزانہ 5000 مرتبہ اس میں مبارک یعنی اللہ پڑھا کرے تو کچھ عرصے میں روشن ضمیر اور صاحب کشف ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی محبت اور عبادت میں لذت آیا کرے گی، اور محبوب خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت مبارک سے مشرف ہوا کرے گا، اور دنیا میں کسی کا محتاج نہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کی مدد اس کے ساتھ ہوگی، اور ایمان کے ساتھ دنیا سے اٹھایا جائے گا اور اللہ کے پیاروں میں ہو جائے گا۔ پیارے عزیزو، بخاری شریف اور مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے فرشتے زمین پر پھرتے ہیں اور تلاش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی یاد کرنے والوں کو۔ بس جب ان لوگوں کو پاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں تو ایک دوسرے کو آواز دیتے ہیں کہ ادھر آؤ، اور وہ فرشتے اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے والوں کو آسمان تک اپنے پروں کے سائے میں ڈھک لیتے ہیں۔ پیارے عزیزو، جب وہ ذکر سے فارغ ہوتے ہیں تو فرشتے آسمان پر چڑھ جاتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے، حالانکہ وہ جانتا ہے کہ اے فرشتو، تم کہاں سے آئے ہو؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم تیرے ان بندوں کے پاس سے آئے ہیں جو زمین پر ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے، حالانکہ وہ جانتا ہے کہ میرے بندے کیا کہتے ہیں؟ فرشتے جواب دیتے ہیں کہ تیرا ذکر سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کہتے ہیں، یعنی تیری پاکی بیان کرتے ہیں، تعریفیں اور بڑائی بیان کرتے ہیں، اور تیرے سوا کسی کی عبادت کے قابل نہیں سمجھتے، تیری توحید بیان کرتے ہیں، اور تیری مدد کے سوا کسی کام کو اپنے اختیار میں نہیں سمجھتے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیا انہوں نے مجھے دیکھ لیا ہے؟ فرشتے کہتے ہیں کہ اے رب، ہم کو تیری قسم ہے کہ انہوں نے تجھے نہیں دیکھا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر وہ مجھے دیکھ لیں تو ان کا کیا حال ہو؟ فرشتے کہتے ہیں کہ اگر وہ تجھے دیکھ لیں تو تیری بہت زیادہ عبادت اور بڑائی بیان کریں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، مجھ سے وہ کیا چاہتے ہیں؟ فرشتے کہتے ہیں کہ وہ تجھ سے جنت مانگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کیا انہوں نے جنت کو دیکھا ہے؟ فرشتے کہتے ہیں، اے رب، تیری قسم انہوں نے جنت کو نہیں دیکھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر وہ جنت کو دیکھ لیں تو ان کا کیا حال ہو؟ فرشتے کہتے ہیں کہ اگر وہ اس کو دیکھ لیں تو اس کے بہت شوقین بن جائے اور اس کو بہت مانگیں اور اس کے حاصل کرنے کی بڑی کوشش کریں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ بچنا کس چیز سے چاہتے ہیں؟ فرشتے کہتے ہیں کہ دوزخ سے بچنا چاہتے ہیں۔ فرشتے کہتے ہیں، اے رب، تیری قسم انہوں نے دوزخ کو نہیں دیکھا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر دوزخ کو دیکھ لیں تو ان کا کیا حال ہو؟ فرشتے کہتے ہیں کہ اگر وہ دوزخ کو دیکھ لیں تو اس سے بہت ڈریں اور دور بھاگیں۔ پھر فرشتے کہتے ہیں، اے پروردگار، وہ تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے فرشتوں، گواہ رہو کہ ہم نے ان کو معاف کیا اور بخش دیا۔ پھر ایک فرشتہ کہتا ہے، اے رب، ان بندوں میں سے ایک بندہ ایسا بھی تھا کہ وہ اپنے کسی کام کو جا رہا تھا اور تیرے ذکر سے غافل تھا، مگر راستے میں تیرا ذکر کرنے والوں کے پاس بیٹھ گیا تھا، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے وہ بندے جو میرے ذکر میں لگے رہتے ہیں ایسے ہیں کہ ان کے پاس بیٹھنے والا بھی ہماری رحمت سے محروم نہیں ہوتا،
ان کی صحبت کی برکت سے ہم نے اس کو بھی بخش دیا، اگرچہ وہ ہمارے ذکر سے غافل تھا۔ سبحان اللہ۔ پیارے عزیزو، ویڈیو اچھی لگے تو آگے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔